सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आज जो पाकिस्तान के हालात हैं, वहाँ पे एक छोटी सी गलती भी आपके लिए एक अज़ाब बन सकती है। बहुत से लोग, आप सबके इल्म में है कि ऐसा कारोबार करते हैं कि अपने घर वगैरह जो है वो रेंट पे देते हैं, दुकानें रेंट पे देते हैं और फिर ये इंक्वायरी भी नहीं करते। किसी दोस्त ने कह दिया ये मेरे जानने वाले हैं और आप फिर उस पे एतमाद करके वो जनाब घर या दुकान जो भी है रेंट पे दे देते हैं। अफ़गानिस्तान के लोगों के लिए आप सबको पता है कि गवर्नमेंट ने ये ऐलान किया कि किसी ने भी अफ़गानिस्तान के लोगों को घर किराए पे दिया या दुकान किराए पे दी तो उनको गिरफ्तार किया जाएगा, उनके खिलाफ मुकदमा होगा और कई लोग पकड़े गए हैं। ये बड़ा अहम मामला आज उसमें फिर पता नहीं कौन-कौन सी दफ़ा लगा दी जाती है और कहा जाता है कि आपने ये गैर कानूनी काम किया और अच्छे भले शरीफ लोग जो होते हैं वो मुसीबत में पड़ जाते हैं। हमारी इत्तला के मुताबिक लाहौर और कई इलाकों से ऐसे लोगों को पकड़ा गया जिनके ज़हन में भी नहीं था कि ये मुद्दा हमारे गले पड़ जाएगा। तल्लुकात और फिर जब भी आप घर किराए पे दें, चाहे वो अफ़गानिस्तान के लोग ना भी हों, वहाँ के इलाके से पुलिस रिपोर्ट लेनी ज़रूरी है क्योंकि कोई सिस्टम नहीं हमारे पाकिस्तान में। और ये पूरी कार्रवाई अगर नहीं आप करते तो समझें किसी दिन आपके लिए कोई ना कोई मुश्किल खड़ी हो जाएगी। सिर्फ ये नहीं कि लाहौर और दूसरे इलाकों में भी यही हालात है। पिछले दिनों चिनाब नगर रबुआ में जो वहाँ के पुलिस ऑफिसर है उन्होंने जो ताजर बरादरी है उनके साथ भी बाकायदा इस पर मीटिंग की और उनको ये बताया कि यहाँ पे भी इस तरह के अगर कोई मामला हुए तो हमें कार्रवाई करनी पड़ेगी और उन्होंने बताया कि कोई भी बंदा हो पुलिस के पास भेजिए, पुलिस के साथ राब्ते में रहें और आप जब तक पुलिस से इजाज़तनामा नहीं मिलता घर किराए पे ना दें, दुकान किराए पे ना दें। ये मामला जो है पाकिस्तान में काफ़ी ख़तरनाक है। कराची जैसा शहर है और भी खैबर पख्तूनख्वा है, यहाँ पे और पिंडी में यहाँ से भी इत्तलात है कि अफ़गानिस्तान के लोगों के लिए ज़मीन तंग कर दी गई है और उन्हें कहा गया कि आप अपने मुल्क में चले जाएँ। इसकी जो बताया जा रहा है नुकसानात हैं, इनमें ये दहशतगर्द हो सकते हैं, इनके पास वहाँ रहने के लिए रहायशी वीज़ा भी अगर नहीं है तो तब भी मसला बन सकता है और भी ये है कि ये क्राइम में मुलव्वस हो सकते हैं, हो ना भी, ये तल्लक नहीं है इस चीज़ का। और ये मैं बता देता हूँ कि तमाम जो पुलिस के ऑफिसर हैं बड़े-बड़े शहरों में इस तरह के प्रोग्राम करके उनको बताने की कोशिश कर रहे हैं। जिस तरह अभी मैंने कहा रबुआ चिनाब नगर में भी इसी तरह का प्रोग्राम हुआ। तो यहाँ पे कई लोग बिज़नेसमैन जो वहाँ पे रहते हैं उनको बताना ये ज़रूरी इसलिए था कि वो आम पब्लिक तक भी पैगाम पहुँचे और वो लोगों को बाकायदा तौर पर बता सकें। कई लोग जो है यूरोप में दूसरे ममालिक में होते हैं और वो भी इसी तरह किसी को घर पकड़ा कर आ जाते हैं। वो कई इस चक्कर में पड़ जाते हैं कि आगे से आगे बिज़नेस चलता रहे और फिर ये ज़हन में रखें कि कई लोगों ने गेस्ट हाउस बनाए हुए हैं और वो भी इसी कानून के अंदर आते हैं। ये नहीं कि आप बगैर तहकीकात किए, बगैर तस्दीक किए किसी को घर दे दें और बाद में वो आपके लिए एक मुसीबत बन जाए। तो आज आपको इस चीज़ की तरफ मुकम्मल तवज्जो देनी होगी और वरना यहाँ पे ये मैं बता दूँ कि आपके लिए कोई ना कोई मुश्किल खड़ी हो जाएगी। दूसरी एक बड़ी अफ़सोसनाक जो पाकिस्तान में आप उसे कह सकते हैं कि परेशानी बनी हुई है, यंग बच्चियाँ जो है 15 साल 20 साल की, उनके लिए ये एक और वाक़या पेश आया। ये सरगोदा के इलाके का है और 3 वाक़यात आए। 15 साला लड़की, उसको किसी ने अपने साथ सेट कर लिया और फिर उसके साथ गलत काम करता रहा, ना सिर्फ खुद करता रहा और साथियों को भी साथ मुलव्वस किया, उसकी वीडियो बनाई और वीडियो बनाने के बाद उसे ब्लैकमेल किया गया और पता नहीं कितने महीने तक ये काम चलता रहा। फिर वहीं सरगोदा के इलाके में भी सिल्ला वाली ये कई इलाके हैं वहाँ पे भी इसी तरह के वाक़यात हैं। किसी जगह पर डाकुओं ने लूटमार की, वहाँ पे औरतों के साथ रेप भी किया। और ये भी मैं बता देता हूँ
یہ ہمارے دعوے بڑے ہیں، ہم بہت CCD اور یہ اور وہ بڑے دعوے کرتے ہیں، مگر جب کسی کے ساتھ کوئی کام ہو جائے اس کے بعد اس کو مار دو یا نہ مارو، لیکن جس کی زندگی برباد ہوگی اس کا کیا قصور؟ یہ ایک اہم پوائنٹ ہے۔ اب یہ 15 سال کی لڑکی ہے، اس وقت اس کے یہ FIR کاٹی گئی، لوگوں کو 4 لوگ شاید پکڑے گئے، اور کتنی دیر تک یہ زیادتی کا نشانہ بناتے رہے۔ یہ ابھی FIR میں درج ہوگا ساری تفصیل۔ جو بات آج آپ کو بتانے کی ہے کہ اپنے بچوں پہ بچیوں کو سمجھائیں، یہ جو آن لائن سسٹم ہے یا وہاں پہ جو کچھ بھی ہے وہ پاکستان میں، یہ دوسری جگہ پہ بھی بڑی احتیاط کی ضرورت ہے۔ ایسا جال بچھایا جاتا ہے کہ وہاں پہ بچت نہیں، اور جب ایک دفعہ کوئی اس جال میں آ گیا قابو، اس کے بعد اس کے ساتھ ایسے ایسے واقعات پیش آتے ہیں، اور بعد میں جی پولیس کیس بنا یا نہیں بنا یہ ایک علیحدہ کہانی۔ ٹھیک ہے، یہ میں بتا دیتا ہوں کہ کئی لوگوں کی زندگی برباد ہو چکی، کوئی ان سے شادی نہیں پھر کرتا، اور بھی آپ کو پتہ ہی کیا مسائل ہے، وہاں غیرت کے نام پہ قتل کر دیے جاتے ہیں، لڑکا اور لڑکی، وہاں پہ ایسی بدبخت قوم ہے کہ کوئی پسند کی شادی بھی نہیں اپنی کر سکتا، کسی نے کر لی تو وہ یہ ساری زندگی یا جب بھی وہ قابو آئیں گے ان کو قتل کر دیا جائے، معاف نہیں ہم لوگ کرتے۔ ویسے رشتے ملتے نہیں، کروڑوں لڑکیاں وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے، اگر کوئی آپس میں کر لیتا ہے اس پہ بھی مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو ہمارے حالات ہے، یہ جو سوچ ہے اس پہ جی اب نئے قوانین بن رہے ہیں کہ جناب آپ پسند کی شادی نہیں کر سکتے۔ ایک طرف اسلام اجازت دیتا ہے کہ 18 سال کے بعد آپ اگر کسی کے ساتھ شادی کرنا چاہے، لڑکی بھی اپنی رضامندی کے ساتھ، مگر کیونکہ ہماری غیرت جاگ جاتی ہے، اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کیا حالات بنتے جا رہے ہیں۔ اسی میں گناہ میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، زنا میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، سڑکوں پہ لڑکیاں کھڑی ہیں، عام سوشل میڈیا پہ یہ دھندا کرنے والی عام جو اسٹوڈنٹ ہے وہ بھی یہاں تک پہنچی ہوئی، کالج ہے، یونیورسٹی ہے، آپ دیکھ رہے وہاں پہ اسکول ہے، وہاں پہ بھی یہی کچھ چل رہا ہے، ڈرگس نشے پہ لگا دیا جاتا ہے، پھر نشے کی حالت میں جس طرح مرضی جو مرضی ان کے ساتھ سلوک کیا جائے، پہلے فری نشہ دیا جاتا ہے، پھر ان کو جسم فروشی پہ لگا دیا جاتا ہے۔ تو معاشرے میں ایسا بیڑا گرک وہاں پہ ہوا کہ وہاں سے بڑا مشکل ہے کہ آپ اپنے بچوں کو بچا کے ایک اچھی زندگی گزار سکے۔ کہیں باثر اب یہ جو 4 لڑکے میں نے بتایا پکڑے ریپ کرتے رہے اور اس لڑکی کے ساتھ، یہ مزدور ہے، محنت کش، مگر ظاہر ہے غریب ہے، کوئی ان کے ساتھ شادی نہیں کرتا، وہ غلط راستہ اختیار کرتے ہیں۔ یہ لڑکی اسکول کی ہے، 15 سال کی، آپ اندازہ لگائیں۔ تو آج جو آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پہ پاکستان میں، ہمارے پولیس کے دعوے تو اپنی طرف ہے، مگر آپ نے خود بھی اپنے آپ کو بچانا ہے۔ آج کے اگر کوئی کسی کے ساتھ اس طرح کا معاملہ آتا ہے تو پولیس اگر آپ کی مدد نہیں کرتی تو میڈیا پہ فوری طور پہ آپ کو آنا چاہیے۔ یہ جو میں نے کل مکے کا پروگرام کیا تھا وہاں پہ ایکشن لیا گیا ہے، وہ ظاہر ہے اتنی ویڈیو چلی تھی۔ آپ کے پاس سوشل میڈیا ایک ایسی طاقت ہے، اگر کوئی ایسا معاملہ ہے تو اس کے اوپر آئیں، پھر لوگوں کو کسی نہ کسی کو، افسر کو، کسی وزیر کو، مشیر کو، کسی کو، چاہے وہ کتنا بھی بے شرم ہو، اسے بھی غیرت آ ہی جاتی ہے کہ یار اب لوگوں کو ہم کیا منہ دکھائیں۔ یہ بڑا ایک اہم جو آپ کو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ملا ہوا ہے، اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اور جو لڑکیاں اس طرح کے چکروں میں پڑ جاتی ہیں، بجائے اس کے کہ وہ اس دلدل میں آگے بڑھتی جائے، انہیں فوری طور پہ اسٹاپ کرنا ہوگا، کیونکہ جو بھی اس طرح کے لوگ ہوں گے وہ آپ کو چھوڑیں گے، وہ ہر صورت آپ کو استعمال کرتے رہیں، ہر صورت آپ کا جسم نوچتے رہیں گے جب تک قانون حرکت میں نہیں آئے گا، اور قانون اس وقت حرکت میں آئے گا جب آپ قانون کو بتائیں گے، اور اگر وہ باثر ہوئے تو پھر میڈیا جو ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کئی پولیس افیسر جو عورتوں کے اوپر تشدد کر رہے تھے، ان کی جب ویڈیو چلی تو انہیں معطل کیا گیا، پولیس نے پکڑا۔ ٹھیک ہے، ہمارے حکمران خود بھی تماشبین ہے، خود بھی حرام خور ہے، مگر چلو کوئی نہ کوئی میڈیا کا فائدہ تو ہوتا ہی ہے۔ تو یہ جو آج کے حالات ہے، اس پر میں نے اس لیے آپ کو تھوڑا سا بتایا کہ اگر آپ نے اپنی زندگی کو محفوظ کرنا تو آن لائن یہ جو دوستیاں اس میں بھی کمی لائیں، سب سے زیادہ یہاں سے بیڑا گرک ہو رہا ہے۔
سب سے زیادہ سسٹم کو اس نے جس سے جگہ پہ پہنچا دیا ہے، وہاں سے واپسی تو ناممکن ہے، مگر جو لوگ ہمارے پروگرام دیکھتے ہیں وہ اپنے بچوں کو کسی نہ کسی طرح تو بچا سکتے۔ بچے جو ہوتے ہیں چاہے وہ 16-18 سال کے ہوتے ہیں، وہ باتوں میں آ جاتے ہیں، اور پھر آپ کو پتہ ہی کہ جو بھی اس طرح کے درندے ہوتے ہیں وہ نجائز فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو یہ چند باتیں تھی، میرا خیال ہے آپ نے پلے باندھ لی ہوں گی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔